الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلوا على الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. ناظرین اکرام, میں علی عمران رضا آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں, اور آج اس ویڈیو میں میں آپ کو سکھلاؤں گا تمام زندگی کی پریشانیاں, فکر, غم اور ہر مشکلات سے نجات پانے کا ایک آسان سا چھوٹا سا عمل. کیونکہ آج کل اس دور میں ہر ایک شخص پریشان ہے, مشکلات میں گھرا ہوا ہے, مسائل اس کے چاروں طرف ہیں, وہ یہی جد و جہد میں لگا رہتا ہے کہ کس طرح سے میں ان مسائل سے آسانیاں حاصل کر لوں اور ان مسائل سے نکل جاؤں, مشکلاتوں کو فتح کر لوں, پریشانیوں کو دفع کر دوں. تو یہ خاص وظیفہ کا ویڈیو ایسے ہی لوگوں کے لیے حاضر ہے. اس دعا کی خاص بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دعا کو پڑھا کرتے تھے. یہ بخاری شریف سے روایت ہے. دعا میں آپ کے لیے پڑھ کر بتلا دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم. لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش العظیم. یہ دعا ہے جو آپ کو کم سے کم 3 مرتبہ ہر نماز کے بعد روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لینا ہے, اور یہی امید کروں گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پڑھی ہوئی اس دعا سے ہم تمام لوگ فضیلت حاصل کریں گے اور اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارے فکر, غم, پریشانیاں, مسائل, مشکلات آسان ہو جائیں گی. تو آپ لوگ بھی اس کو پڑھنے کا ضرور معمول بنائیے, اور یا اللہ ویب سائٹ آفیشیل یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا, اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, اور اجازت دیجیے علی عمران رضا کو. وآخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر فی امان اللہ. اللہ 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 اللہ